بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سوہا خان اور آپ دیکھ رہے ہیں سوہا فوڈ سیکریٹ. کیسے ہیں آپ سب؟ اللہ پاک سے دعا ہے میری آپ سب جہاں رہیں خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, خوشیاں پائیں, اور سوہا فوڈ سیکریٹ کو ایسے خوبصورت انداز میں لائک سبسکرائب کرتے جائیں. آج بنیں گے بہت مزے کے کیک, ٹوٹی فروٹی ایگلس کیک, انڈے کے بغیر بنائیں گے بہت مزے کا بہت نرم کیک جو کھائیں گے اور آپ کے ساتھ سوہا بنائے گی. تو پوری ویڈیو دیکھیے گا, اس میں کوئی انڈے نہیں ہے. تو چلیں شروع کرتے ہیں اپنی ریسیپی کی طرف. تو یہ ہے میرے پاس دہی, آدھا کپ میں نے دہی لیا ہے. بہت کھٹا دہی آپ نے نہیں لینا. اور یہ میرے پاس چوتھائی کپ چینی ہے, آپشنل ہے کیونکہ میں نے کنڈینس ملک ڈالنا ہے. اگر آپ میٹھا اچھا کھاتے ہیں تو ایک کپ کا چوتھا حصہ آپ نے کسی بھی چینی کا ڈالنا ہے, اور وہ بھی آپ نے چھان کے ڈالنا ہے تاکہ آپ کا کیک بہت اچھا نرم بنے. یہ چھوٹی چھوٹی ٹپس ہوتی ہیں, چھوٹی چھوٹی بیکنگ کی ضرورت ہوتی ہے جو آپ نے بالکل صحیح صحیح کرنا ہے, جس سے آپ کا کیک بہت نرم و ملائم ہو. دہی کو اور چینی کو, کسی بھی چینی کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے, ملانا ہے اسپیچولا سے, گرائنڈ نہیں کرنا. جوسر مشین میں آپ نے اس کو نہیں ڈالنا, ورنہ آپ کا بیٹر بہت پتلا ہو جائے گا. جب اچھی طریقے سے دونوں مکس ہو جائیں تو آپ نے وہی چوتھائی کپ آئل ڈالنا ہے. آپ یہاں پہ مکھن بھی ڈال سکتے ہیں. آپ نے ایک کپ کا چوتھا حصہ چینی کا اور وہی چوتھا حصہ آپ نے آئل کا ڈالنا ہے. اچھے طریقے سے ان کو مکس کر لیں تاکہ چینی, دہی اور آئل مکس ہو جائے. اب میں نے وہی چوتھائی کپ کنڈینس ملک کا ڈالنا ہے. یہ بہت میٹھا ہوتا ہے اس لیے آپ نے چینی وہی تھوڑی سی ڈالنی ہے. لیکن اگر آپ نے بہت زیادہ کنڈینس ملک ڈال دیا تو آپ کا کیک بہت میٹھا ہو جائے گا, اچھا نہیں ہوگا. یہ ایک میئرمنٹ ہے تمام کیک مزے کا جس سے آپ کا بنے گا. تو اچھے طریقے سے ملانا ہے. کنڈینس ملک آپ کو بیکری سے آسانی سے مل جائے گا. اور یہ ونیلا انسینس ہے, یہ ایک چھوٹا چائے کا چمچ یہ ڈالنا ہے. اور کنڈینس ملک کی ریسیپی آپ کو میرے چینل سوہا فوڈ سیکرٹ پہ بھی مل جائے گا کہ کنڈینس ملک کیسے بنتا ہے, اس میں کیسے ہم نے چیزیں ڈالنی ہیں, جو آپ کو وہی ملے گا جیسے مارکیٹ کا بیکری کا کنڈینس ملک ہوتا ہے جو کیکوں میں استعمال ہوتا ہے. اور یہ میرے پاس ایک کپ میدا یہ ڈالنا ہے اچھے طریقے سے چھان کے. اور اس کے ساتھ میں نے ڈالنا ہے ایک چائے کا چمچ بیکنگ پاؤڈر, بیکنگ سوڈا نہیں بیکنگ پاؤڈر. اور ایک چائے کا چمچ اچھے طریقے سے ٹیپ کر کر کے مکس کرنا ہے, ملانا ہے اور چھان کے تاکہ تمام میٹیریل بالکل اچھے طریقے سے بغیر لمس کے گٹھلی کے مکس ہو جائے اور کیک آپ کا بہت اچھا سموتھ سا بن جائے. دیکھیں جی, آرام سے آپ نے ہلکے ہاتھوں سے ملانا ہے اور کوئی اس میں گٹھلی نہ ہو, بالکل ایک اچھا سا سموتھ سا آپ کا مکسچر بن جائے. میں نے یہاں پہ تھوڑی ویڈیو فاسٹ کی ہوئی ہے لیکن میں نے ہاتھ بہت نرم کر کے آرام سے ہلکے ہاتھوں سے مکس کیا تھا تاکہ ویڈیو بہت لمبی نہ ہو جائے. تو ایسے فولڈنگ کر کر کے آپ نے مکس کرنا ہے, ملانا ہے. دیکھیں جی, بالکل ہی مکس ہو گیا. اب یہ ٹوٹی فروٹی ہیں, جتنا دل کرے آپ ٹوٹی فروٹی ڈالیں. اس میں میں نے ایک چمچ کارن فلاور کا ڈال دیں یا آپ وہی میدے کا ڈال دیں, اچھے طریقے سے مکس کر لیں. اور وہی آپ نے اس کے اندر بیٹر میں ملا دینا ہے ٹوٹی فروٹی. اس کا ذائقہ بہت مزے کا کیک میں, چائے کے ساتھ کھائیں, ناشتے میں کھائیں, ویسے کھائیں, آپ کو بہت اچھا لگے گا. اور بغیر اوون کے, بغیر انڈے کے بہت مزے کا ٹوٹی فروٹی کیک آج آپ کے ساتھ شیئر ہو رہا ہے. تو اچھی طرح فولڈ کر کے آپ نے مکس کرنا ہے. جیسے گلائی میں یہ میرے پاس کیک مولڈ ہے, اس کو میں نے آئل سے برش کرنا ہے اور پھر میدے کو اس کے اندر ڈسٹ کر دینا ہے میدے کو, تاکہ میرا کیک اس کو چپکے نہیں. میں نے نیچے کوئی پیپر نہیں لگایا, کوئی میں نے پارچمنٹ پیپر نہیں لگایا. میں ڈائریکٹ تمام میٹیریل اس کے اوپر ڈالوں گی, لیکن آئل اور فلور کے ساتھ ہمارا جو کیک کا بیٹر ہوگا وہ بالکل بھی نہیں چپکے گا. ٹیپ کر لیں اچھے طریقے سے تاکہ تمام آپ کا آئل مولڈ میں لگا ہوا ہو. کیک مولڈ میں تمام مکسچرز آپ نے اس کیک والے مولڈ میں پھیلا دینا ہے. دیکھیں جی, سارا مکسچر ہم نے پھیلا دیا, نہ بہت گاڑھا نہ بہت پتلا, بالکل ایک سموتھ سا, نہ کوئی گٹھلی نہ کچھ. تمام بیٹر میں نے اس کے اندر ڈال دیا. آپ نے اس کو فل نہیں بھرنا کیونکہ کیک میں پھولنا ہوتا ہے. اور ٹیپ کر کے
آپ نے ٹیپ ضرور کرنا ہے اور اس کے اوپر ٹوٹی فروٹی ڈال دیں, اور خوبصورتی کے لیے بھی اور ذائقہ اچھا پانے کے لیے بھی. تو میں تمام ٹوٹی فروٹی اب میں نے فریش ڈال دی ہیں, کوئی میدے میں اب کوٹ نہیں کیا, کیونکہ اس طرح سے میری تھوڑی سی ڈیزائننگ بھی ہو جائے گی اور ذائقہ بھی مزے کا ہو جائے گا. تو میں نے ایک پرانا سا برتن لیا بیکنگ کے لیے, آپ نے بھی ایسے کرنا ہے, پرانا سا برتن لینا ہے تاکہ بیکنگ کے لیے آپ کے برتن خراب نہ ہو جائے. نیچے میں نے نمک پھیلا دیا ہے تاکہ اچھا سا اوون کی طرح اس کی ہیٹ رہے. میں نے اس کے اوپر اپنا کیک والا مولڈ رکھ دیا, پہلے میں نے سٹینڈ رکھا نمک کے اوپر, پھر میں نے اب کور کر رہی ہوں. 15 منٹ میں آپ کا مزے کا یہ کیک تیار ہو جائے گا. 15 منٹ کے بعد ملتے ہیں, دیکھیں گے کیسا بنتا ہے. دیکھیں اتنا اوپر سے اسٹیم بھی ڈھکن کو لگی, باپ بہت گرم اور مزے کا ماشاء اللہ. دیکھیں الحمدللہ, اللہ کا بہت بڑا احسان ہے, شکر ہے. کتنا خوبصورت کلر اور اتنی خوبصورت شائننگ آ رہی ہے, دیکھیں بالکل ہی بغیر انڈے کے اور بغیر اوون کے اتنا مزے کا. دیکھیں چیک کرتے ہیں, میں نے چاقو سے آپ سٹک سے کسی سے بھی چیک کریں, دیکھیں بالکل پرفیکٹ, کوئی بھی مکسچر بیٹر باہر نہیں نکلا. اس کا مطلب ہے ہمارا کیک مکمل ڈن ہو گیا, پک گیا ہے کھانے کے لیے, کاٹنے کے لیے. تو چلیں اس کو ہم مولڈ سے الگ کرتے ہیں, ڈش آؤٹ کرتے ہیں. دیکھیں ماشاء اللہ, دیکھیں اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ. اللہ پاک نے ہمیں ایک اور اچھا دن بنانے کا, پکانے کا اور آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا دیا. تو چلیں دیکھتے ہیں کیک کو کاٹ کے کہ کتنا سافٹ ہے, دیکھیں کہ اور گرم بہت زیادہ ہے, اتنا گرم ہے کہ بالکل دیکھیں بھاپ اڑنا شروع ہو گئی ہے. دیکھیں بہت نرم اور بہت ہی جوسی اور یمی, دیکھیں اتنا سافٹ, بالکل لگتا ہی نہیں ہے کہ انڈے نہ ہو, لگتا نہیں ہے کہ اوون نہ ہو, بالکل ویسے ہی جیسے آپ بنانا چاہتے ہو, کھانا چاہتے ہو انڈے والا, بغیر انڈے کے. جن کو انڈے پسند نہیں ہیں تو وہ اس طرح بھی بنا سکتے ہیں, اگر انڈے گھر میں نہیں ہیں تو آسانی سے بنائیں صبح فوڈ سیکرٹ کے ساتھ. پھر آؤں گی انشاءاللہ ایک اور اچھی ریسیپی کے ساتھ, تب تک اپنا خیال رکھیں, سوہا فوڈ سیکرٹ کو ایسے دیکھتے رہیں, لائک کرتے رہیں, دوستوں میں اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.